ناظرین، لوگوں کے بدلے ہوئے رویے ہی تو ہم کو انسان بناتے ہیں، ورنہ تو ہم سمجھ ہی نہ پائیں کہ زندگی کتنی مشکل ہے۔ توڑ کر جوڑ لو دنیا کی ہر چیز، سب کچھ قابل مروت ہے سوائے اعتبار کے۔ ناظرین، تمہاری وجہ سے اگر کوئی بے سکون ہو جائے تو یاد رکھو تم ظالموں میں سے ہو۔ مسلسل نظر انداز کرنے سے مضبوط سے مضبوط تعلق بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ آج کل سیدھے راستے اور سیدھے لوگ اکثر لوگوں کو پسند نہیں آتے۔ نرم لفظوں پر خرچ کچھ نہیں ہوتا، مگر ان کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ آسمان پر نگاہ ضرور رکھو، یہ مت بھولو کہ پاؤں زمین پر ہی رکھے جاتے ہیں۔ عقل جیسی کوئی دولت نہیں اور جہالت جیسی کوئی غربت نہیں۔ بدلہ نہ لیا کرو، بس معاف کر دیا کرو۔ مرد کہتا ہے کہ اکیلی عورت محفوظ نہیں ہوتی، مگر یہ نہیں بتاتا کہ کس کی وجہ سے۔ دل سے کی ہوئی ایک نیکی مجبوری کی 1000 نیکیوں سے افضل ہے۔ مخلص ہیں تو مختصر ہیں، مطلبی ہوتے تو ہجوم ہوتا۔ دوپٹہ اس کو کہتے ہیں جو سر پر ہو، گلے میں جو ہو اس کو پٹا کہتے ہیں۔ اگر تم لوگ بہترین فیصلے چاہتے ہو تو سب کچھ اللہ پاک پر چھوڑ دو، جو چاہے زندگی میں حاصل کر لیں۔ بس اتنا خیال رکھیں کہ آپ کی منزل کا راستہ دوسروں کے دلوں کو توڑتا نہ گزرے۔ اعلیٰ ظرف کے لوگ ہمیشہ جھک کر ملتے ہیں، وہ انسان جو کسی کا برا نہیں چاہتا۔ اللہ پاک اس کو ایسی منزل عطا فرماتا ہے جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ شدید دکھ ہوتا ہے جب ہم کسی پر اندھوں کی طرح اعتماد کریں اور وہ ثابت کر دے کہ واقعہ ہی اندھے ہیں۔ وہ خوشی بیکار ہے جس خوشی کی وجہ سے کسی کے آنسو ہوں۔ ضد سے حاصل کی ہوئی شے کبھی خوشی نہیں دیتی۔ اپنی مسکراہٹوں کو، اپنی سوچ کو تنگ نظری سے بچا کر رکھیں۔ جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں تب ہمارے رونے سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ بندے کی سب سے بڑی خوش فہمی یہ ہے کہ ہمارے پاس وقت ہے۔ دنیا کے لیے آپ ایک شخص ہیں، لیکن اپنے گھر والوں کے لیے آپ پوری دنیا ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اصل مرد عورت کی آنکھ سے نکلنے والے آنسو کو اپنے عشق کی توہین سمجھتا ہے۔ ناظرین، ایسے لوگوں کی مدد کرو جن کا چہرہ سوال ہوتا ہے اور زبان بے سوال ہوتی ہے۔ توبہ کا خیال آنا خوش بختی کی علامت ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بدقسمت ہے۔ ناظرین، کسی بندے کا مکمل خاموش ہو جانا چیخ کر رونے کے برابر ہے۔ رب کریم راستے تو پہلے ہی بنا دیتا ہے، مگر عطا صرف بہترین وقت پر کرتا ہے۔ باپ کے فیصلے کو اپنا نصیب مان کر خاموش ہو جانے والی ذات کو بیٹی کہتے ہیں۔ منافق کسی کا مخلص نہیں ہوتا۔ منافقوں کی زندگی صرف اپنے مفاد کے گرد گھومتی ہے۔ وہ کسی کے ساتھ بھی حقیقی طور پر مخلص نہیں ہوتے۔ اگر آپ اپنے خوابوں کو سچ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو جاگنا ہوگا۔ چھوٹے چھوٹے کنکر ہٹانے کے بعد ہی تم پورا پہاڑ ہلا سکتے ہو۔ کمینے بندوں کی دولت تمام مخلوق کے لیے مصیبت ہے۔ ناظرین، رزق کی فکر نہ کرو، یہ اللہ پاک کی ذمہ داری ہے۔ آخرت کی فکر کرو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ کچھ لوگ زندگی بھر اپنائے نہیں جا سکتے،
اور کچھ لوگ تھوڑے سے عرصے میں آپ کے اتنے قریب ہو جاتے ہیں کہ ان کی دکھائی دیتے ہی پوری دنیا اوجھل سی ہو جاتی ہے۔ حقیر سے حقیر پیشہ اختیار کرنا ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے۔ ظالم کبھی بھی بہادر نہیں ہوتا، بس کمزور بندے اس سے ڈر کر اس کو بہادر بنا دیتے ہیں۔ غموں کے راستے پر بڑے سکون سے چلو، کیونکہ یہ راستے اللہ کریم کے قریب کر دیتے ہیں۔ اگر کسی کے دل کی خوشی آپ سے وابستہ ہے تو یقین کرو کہ آپ کا وجود قابل رشک ہے۔ وہ مالک کریم اتنا ہے کہ ناراض بھی ہو تو بھوکا نہیں رہنے دیتا۔ ناظرین، جب موت آتی ہے تو یہ 5 چیزیں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1، طبیب بے وقوف بن جاتا ہے۔ نمبر 2، دوا اپنا نفع پہنچانے میں اپنا اثر کھو دیتی ہے۔ نمبر 3، روغن بادام خشکی پیدا کر دیتا ہے۔ نمبر 4، حریر سے قبض ہو جاتی ہے۔ نمبر 5، شفا کے سارے اسباب موت کے سبب بن جاتے ہیں۔ ناظرین، 4 دن کسی کی بھرپور توجہ پا کر ہوا کے اندر اڑنے سے گریز کریں، کیونکہ وہی انسان آپ کو اگلے 4 دن میں زمین پر پٹک سکتا ہے۔ دنیا میں مشکل کام اپنی اصلاح اور آسان کام دوسروں پر تنقید کرنا ہے۔ جاہل کے سامنے جب محبت کا نام لیا جائے تو اس کے ذہن میں فقط عورت کا خاکہ بنتا ہے۔ وہ انسان جو کسی کا برا نہیں چاہتا، اللہ پاک اس کو ایسی منزل عطا فرماتا ہے جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ شدید دکھ ہوتا ہے جب ہم کسی پر اندھوں کی طرح اعتماد کریں اور وہ ثابت کر دے کہ واقعہ ہی اندھے ہیں۔ منافق کسی کا مخلص نہیں ہوتا۔ منافقوں کی زندگی صرف اپنے مفاد کے گرد گھومتی ہے۔ وہ کسی کے ساتھ بھی حقیقی طور پر مخلص نہیں ہوتے۔ کچھ لوگ زندگی بھر اپنائے نہیں جا سکتے اور کچھ لوگ تھوڑے سے عرصے میں آپ کے اتنے قریب ہو جاتے ہیں کہ ان کی دکھائی دیتے ہی پوری دنیا اوجھل سی ہو جاتی ہے۔